السلام علیکم، خوش آمدید ناظرین. السلام علیکم. السلام علیکم، کیا حال چال؟ ٹھیک ٹھاک ہے. آج ہم جا رہے ہیں ببوٹ، جو راستہ جاتا ہے برنالہ سے ہوتے ہوئے کڈالہ سے اندر اٹھ جاتی ہے ببوٹ. تو بہت خوبصورت علاقہ ہے، پہاڑی علاقہ ہے. ان شاء اللہ پورے راستے میں گائڈ کریں گے آپ کو. تو اگر آپ کو اچھا لگے ولاگ تو چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئکن ضرور دبائیے گا. تھینک یو. السلام علیکم جی، ہم سیاڑا چھپڑ جگہ کا نام ہے جی. کھلیاں بنی سے ہوتے ہوئے ہم ادھر پہنچے ہیں. تو کڈالے والے راستے سے نہیں گئے، ادھر سے جا رہے ہیں. راستہ تو بہت ہی خراب ہے لیکن اپنی منزل کی طرف رواں دواں. تو یہ سیاڑا چھپڑ کا ایریا دیکھ سکتے ہیں آپ، کمنٹ میں بتائیے گا کہ کیسا لگا ایریا. جناب ہوں پوجے ہیں تھے کہ ٹھے آ کھو ہے تھوڑی یار کیا کرا، یہ بند ہے بس اتنا ہی سی. ہمارا قدیم زمانے کا یہ. ہاں ادھر سے سیڑھی ہیں، یہ پہلے زمانے کا تھا یہ. تو ابھی اوپر چڑھنے میں بھی ڈر لگ رہا ہے کیونکہ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کے نیچے سے بالکل خالی ہے. السلام علیکم جی، ویلکم بیک جی. السلام علیکم، کیا حال چال بھائی؟ ٹھیک ٹھاک ہے سب، خیریت ہے؟ جی ہاں، سیاڑا چھپر سے ہوتے ہوئے ابھی ہم مٹھوالا گاؤں ہیں اور اس کی طرف ہم اپنا سفر جاری رکھتے ہوئے. تو راستے میں ہی ہیں ابھی ہم، تو جب اپنی منزل تک ہم پہنچتے ہیں تو ہم آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ. بلاگ دیکھیے گا، موسم بھی بہت خراب ہے، موسم کافی خراب ہے آج. اس ٹائم تو ہر پیارا ویو آ رہا ہے، اگر بارش نہ ہوئی پھر تو ٹھیک ہے، اگر بارش ہوگی تو پھر اسی بڑے خجل ہوں گے. ٹھیک ہے، ملنے ہیں جناب اگے مٹھوالا گاؤں میں جا کے. اللہ حافظ. Thank you.
گاڑی بھی جا رہی ہے ببوٹ لکڑ منڈی ملوٹ کوٹلہ گجرات سے آئی آ رہے ہیں راستہ کڈالے والے کی طرف اور موسم کے خراب ہونے کی وجہ سے پروگرام آدھے میں کینسل کی ہے. نیکسٹ انشاءاللہ آپ کو جو ہے پورا بلاک میں دکھائیں گے, پورے علاقے پہ آپ کو وزٹ انشاءاللہ کروائیں گے. انجوائے کرنے والا علاقہ ہے اور دیکھنے والا علاقہ, پہاڑی علاقہ یہ بہت خوبصورت علاقہ ہے, وزٹ کیجیے آپ کو بہت پسند آئے گا. یہ ایک نئی جگہ ہے, میرے حساب سے بہت کم لوگ ادھر آتے ہوں گے, تو ابھی ہم نکلتے ہیں انشاءاللہ. گلی میں ایک بھائی نے بتایا بہتر یہ واپس چلے جائیں. بارش کا موسم ہے, راستے میں بہت بڑی بڑی بیماری ہے, راستہ تھوڑا بہت خراب ہے, آگے زیادہ خراب ہے. ہمیں صرف آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے, ہم آپ بھائیوں کے لیے آپ سب کے لیے یہ ایک کام کر رہے ہیں, آپ کے لیے آپ کو علاقہ دکھا رہے ہیں. یہ علاقہ آپ کے وزٹ کے قابل ہے, آپ یہاں پہ آئیں. We'll be right back.
تقریباً کیمرہ وغیرہ پاس اس لیے رک گئے ہیں یہاں پہ ایک درخت کے نیچے،